نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. دوستو، بزرگو، ظاہر ہے کہ ہم دین کی باتوں کو سننے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. تراویح کی نماز تو ہو گئی. عام طور سے لوگ دیہاتوں میں تو سو ہی جاتے ہیں تراویح کے بعد. یہاں بھی دیہاتوں میں ایسا ہوتا ہوگا لیکن کم. الحمدللہ یہاں بیدار رہنے کا ایک معمول ہے. کتاب اللہ سنت رسول اللہ کی باتوں سے دلچسپی ہے، اس کے لیے نیندوں کو قربان کرتے ہیں، تشریف لاتے ہیں. یہ بڑی خوش نصیب بات ہے. اس کا سلسلہ الحمدللہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہم نے بھی جاری کیا، وہاں پر بھی کرتا ہوں. یہ تھوڑے سے لوگ رہتے ہیں، دیہات ہے شہر تحریر. یہاں الحمدللہ اتنے لوگوں کا ذوق اور شوق اور طلب، یہ قابل مبارکباد ہے دین کی باتوں کو سننے کے لیے، اللہ رسول کی باتوں کو سننے کے لیے. اللہ سے محبت کی بھی دلیل ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دلیل ہے. کوئی آدمی کسی بات جلدی سنتا تو نہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے بارے میں سننا ہم اپنی سعادت سمجھتے ہیں. جتنا وقت بھی گزر جائے، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ اس پوری زندگی میں کچھ وقت ایسا بھی ہم کو مل جائے جس میں اللہ کا ذکر، اللہ کے رسول کا ذکر ہے. وہ ذکر تمام چیزوں پر غالب آ جائے گا. دسیوں دن کی مجلس جو لغو پر ہے، ایک دن کی مجلس جو ذکر پر ہے وہ غالب ہے. اس بنا پر اپنا وقت اللہ کے ذکر میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صلاۃ والسلام میں، بزرگوں کے یادگار واقعات میں ضرور گزارنا چاہیے. اس سے ایمان مضبوط رہے گا انشاءاللہ. یہ کتاب جو میں لیا ہے، اس کتاب کا نام ہے تزکیۃ النفوس، عشرۃ قواعد لتزکیۃ النفوس. یہ 10 قاعدے ہیں نفوس کے تزکیہ کے لیے. اور نفوس کا تزکیہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد میں سے تزکیہ نفوس بھی ہے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کس کے لیے؟ تلاوت کلام اللہ کے لیے. کیسی تلاوت ہوئی؟ کچھ اچھا ہوا، کل میں ترب پیدا ہوا، اب اس کے بعد تعلیم بدل جائے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم. بھلی یتلو آیا، تزکیہ کا ذکر نہیں آیا، نہ تعلیم بدل گئی. یہ ابھی آپ کی برکت سے کہہ رہا ہوں، تلاوت کا ذکر آیا ہے. تلاوت سے جب متاثر ہوگا تو اس کے تعلیم سے بھی دل متاثر ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تلاوت، یہ کلام اللہ ہے. کفار اپنے بچوں کو سننے سے بھی منع کرتے تھے، لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه. اس قرآن کو سنو ہی نہ. اپنی عورتوں کو خاص طور سے، بچوں کو منع کرتے تھے قرآن سننے نہ پائے، کیونکہ قرآن کے سننے سے ضرور متاثر ہوں گے، اسلام میں داخل ہو جائیں گے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل فی ضلال مبین. صحابہ خاص طور سے تلاوت جو کرتے تھے، حضرت ابوبکر صدیق کرتے تھے، روتے تھے گریا. اب ان چیزوں کے اثرات سننے والوں پر، چاہے وہ دوسرے لوگوں پر پڑتا تھا، اس وجہ سے وہ لوگ لا تسمعوا لهذا القرآن، اس قرآن کو نہ سنو. کفار کہتے تھے میری بیوی سے نہ سنو، لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه، اس میں لغو کرو، شور بجاؤ، سیٹیاں بجاؤ،
یہ ہوتا تھا جب قرآن پڑھتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تالیاں بجاتے تھے سیٹیاں بجاتے تھے تاکہ لوگ قرآن سن نہ سکے لا تسمو پوری کوشش یہ لوگ کرتے تھے اپنے گانے سے بجانے سے. آپ دیکھیے آج بھی پہلے تو کچھ احتیاط کرتے تھے دوسرے لوگ, اب تو بازار جاتے ہیں بارات وغیرہ جاتی ہے مسجد کے اندر وہ کھڑے رہتے ہیں سناتے ہیں. دوستو کراہت بھی ہوتی ہے رنج بھی ہوتا ہے لیکن کچھ کر نہیں سکتے سناؤ بھائی. اس وجہ سے قرآن پاک کا سننا خود ایک عبادت ہے. جس طرح حافظ لوگوں کے قرآن پڑھنے کا ثواب ہم کو سننے کا بھی ثواب ہے, سننے کا بھی ثواب ہے. ہم کو یاد آتا ہے دادا ہمارے تھے کھڑے ہوتے تھے مارا کرتے تھے, اتنا درد ہوتا تھا جو اپنے پیر پہ یوں مارا کرتے تھے. یہ سناتے سنتے ضرور تھے. بڑھاپے کو کہا کہ جی چاہتا ہے میں حافظہ کر دوں, بالکل جاہل نظر کچھ نہیں ہے, نہیں قرآن سے شرم تھا. اذان دیتے تھے صبح اٹھ جاتے تھے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ دین سے ایک گنا تعلق رہا ہے. دادا والی صاحب, والی صاحب بھی حضرت بادشاہ صلی اللہ صاحب کے مستقل جاتے تھے, ہم کو بھی لے کے جاتے تھے. ہمارا اللہ تعالیٰ نے قرآن ہمارے اندر رکھا ہے, ہماری اصلاح کے لیے رکھا ہے, ہماری تربیت کے لیے رکھا ہے. اور صرف قرآن نازل کرنے پہ اکتفا نہیں کیا ہے بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث کیا ہے تاکہ آپ اس کی تشریح کریں. اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو ہم کو پتہ بھی چلتا کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایتیں ہیں, سب سے اہم روایت ابن عباس کی ہے جو حضور سے ثابت ہے. ابن عباس صحابی میں یعنی اس کے اعتبار سے درجات ہیں, جن کا قرآن سے تعلق زیادہ ہے صحابہ میں ان کا بڑا درجہ ہے مقام تلاوت میں ان کی. ادھر ہماری عزت قرآن سے لگے لگتے رہنے میں ہے, ہماری حفاظت اس کی حفاظت میں ہے. ادھر آپ کا قرآن سے تعلق ضرور ہونا چاہیے. ہم لوگ کوتاہیاں ہیں, عورتوں کو بھی پڑھنا چاہیے. آخر میں بہت اس پر عورتوں کو بھی پڑھو, پڑھو قرآن خود پڑھو. بڑا قرآن بہت بڑی نعمت ہے جو ہمارے درمیان میں ہے, اور الحمدللہ بھی پڑھا جا رہا ہے. اتنے بڑے مجمع پڑھا تو گیا, شان سے پڑھا گیا. یہ آپ حضرات کی سعادت ہے بلکہ خصوصیات میں سے میں سمجھتا ہوں. اس طرح ذوق سے پڑھنا, سب کا سننا بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہر جگہ یہ عام و تام فرما دے, عام و تام فرما دے. اللہ تعالیٰ اس کے برکات سے اس کے انوار سے منور فرما دیں. ایک ساتھ دیہات میں ہم رہنے والے ہم لوگ ہیں, کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے 11 بجے تو مکتب کی شکایت کر رہے تھے, مکتب والوں کی لڑکوں سے. میں نے کہا جی اس وقت آپ حکا پی رہے ہیں. میں نے کہا ہم لوگ کا حکا بہت چلتا ہے نا دیہاتوں میں, آپ لوگ حکا پی رہے ہیں اور وہ بچے مکتب میں قرآن شریف یاد کر رہے ہیں سنا رہے ہیں, کون بڑا ان کی مذمت تم کرتے ہو. ان کی تلاوت کی وجہ سے تم آفات و بلیات سے بچے ہوئے ہو, کہ وہ حکا تم کو نہیں بچا سکتا, قرآن بچائے گا. بس چپ ہو گیا ہاتھ. سب سے اہم کام یہی ہے میرے دوستو, قرآن کا پڑھا جانا بہت بڑی رحمت کا پیش خامہ بلکہ سبب ہے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, شانی اس کی پہلی جو شان الف لام میم, الف لام میم. ہم نہ الف کا ہم مطلب جانتے ہیں, نہ لام کے معنی جانتے, نہ میم کے جانے مانتے. اللہ کا حکم کو پڑھو کوئی ابن عباس بھی نہیں جانتے تھے, حضور بھی یقینی نہیں کوئی جانتے تھے. یہ حکم ہے کہ الف لام میم نہیں پڑھو گے تو قرآن تمہارا ناقص رہے گا, پڑھنا پڑے گا الف لام میم. اور کہا جاتا ہے کہ اللہ عالم بمرادی, اس کے مراد کو اللہ ہی جانتا ہے. کہتا ہے ہر عالم, حضور نے بھی فرمایا اللہ عالم بمرادی. معلوم ہوا کہ اول چیز کیا ہے, اپنے علم کی نفی. قرآن نے ترتیب قائم کیا کہ پہلے تم یہ کہو کہ ہم نہیں جانتے, تب اس کے بعد علم کھلے گا. الف لام میم اللہ عالم بمرادی ہے کہ
الف لام میم کیا کہتے ہو؟ اللہ جی میں انہوں نے جانتا ہے. پہلی کہہ دیا کہ ہم نہیں جانتے. یہ نہ جاننے کا علم, نہ جاننے کا اقرار, یہ بہت بڑی علم کا دروازہ ہے. یہ حضرت امام ابو حنیفہ کے آیا ہے کہ بہت سے سوالات کیے گئے امام صاحب کے, سب کے بارے میں کیا فرمایا؟ لا ادری, نہیں جانتا. نہ لا ادری خود ایک علم ہے, علم ہے. اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے ہم کو قرآن دیا, پہلی چیز یہ سکھایا ہے کہ کہو کہ ہم نہیں جانتے. جب نہیں جانو گے تو اللہ علم دے گا تم کو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن سے تعلق نسبت پیدا فرمائے, خوب ذوق سے پڑھنے کی بھی توفیق دے, اس کی تلاوت کی بھی توفیق دے. معمول رکھو, بڑے بوڑھے ہو گئے تب بھی پڑھو اس کو. پڑھنے کے زمانے میں اگر مرو گے بڑا درجہ پڑھنے والوں میں ہوگا, قرآن میں ہوگا, علماء میں ہوگا. اس بنا پر اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو قرآن ہمارے اندر ہے. قرآن کا جو ترک تو پھی کم سکھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, کتاب اللہ و سنتی, اپنی کتاب, اپنی سنت. دیکھیے ساتھ ساتھ سنت بھی کہا. معلوم ہے کہ کتاب خالی تم نہیں سمجھ پاؤ گے جب تک اس سنت کو نہ ملاؤ گے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم کو ضرورت نہیں سنت کی, یہ سب نا علمی کی بنا پر کہنا ہے. ہمارے حضرت ماں راسا آدمی نے ایک کتاب لکھی ہے, اس کی بہت زبردست حدیث حضرت تھانوی صاحب نے پیش کیا, کہا کہ مولوی حبیب الرحمان نے ایسی کتاب لکھی ہم بھی نہیں لکھ پاتے. بہت عمدہ لکھی, حدیث کی اہمیت, حدیث کی اہمیت جیسے قرآن کی اہمیت. حدیث اس کی شرح ہے, کتاب اللہ یہ متن ہے, حدیث اس کی شرح ہے. اور پھر صحابہ نے ہمارے خوب ہی خوب اس کی تشریح کیا ہے, کیسی کیسی تفسیریں لکھی. بہرحال میں دوستو, اللہ تعالیٰ نے ہم کو رمضان شریف دیا, قرآن شریف دیا, اس کی ہم کو قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کیا ہے, کتاب عظیم یہ ہے, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ایسی کتاب میں شک و شبہ نہیں, کوئی کہہ سکتا ہے کوئی شک و شبہ نہیں. ہر جگہ پالیسیاں بدلتی رہتی ہیں, نظریات بدلتے ہیں. ایک گئے تھے وہ تھے, کہا کہ پہلے لوگ کہا کرتے تھے کہ 100 سال کے بعد پالیسیاں بدلتی ہیں, پالیسی نہیں کچھ مزہ. انہوں نے کہا کہ 10 سال میں بدلتی ہیں. میں کہتا ہر سال بدلتی ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کی پالیسی نہیں بدل سکتی. جو لکھ دیا لکھ دیا, کہہ دیا جو کہہ دیا, ذالک کر کتاب. اس دن جیسے لا ریب تھا آج بھی لا ریب ہے, کوئی شک نہیں ہے. ذالک الکتاب یہ وہ کتاب ہے, لا ریب فی. ذالک کے معنی جانتے ہیں, ہم تو ہم بیان کرتے رہتے ہیں. ذالک دور کے لیے بولا جاتا ہے, اور قرآن ہے قریب. تو ذالک کیوں اللہ نے استعمال کیا ہے؟ کہا اس کی عظمت کو ایسے استعمال کیا ہے. اگرچہ وہ قریب ہے لیکن نتیجے اور مرتبے کے بعد سے بہت بلند ہے. اس وقت ذالک سے شروع کیا اللہ, ذالک الکتاب. حاضر کتاب نہیں کہا, حاضر اس کے لیے ہونا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ نے کتاب کیا ذالک الکتاب العرب فی, یہ وہ کتاب ذالک. تو معلوم ہوا کہ یہ بات عظمت جو ہے قرآن کی, اس نے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ریاض کیا کہ ذالک لے آئے, اور حاضر نہیں کہا بلکہ ذالک ہوا. اس بنا پر قرآن کی عظمت یہ مالی طور سے تو سمجھو ہی کہ سب کتاب سے بڑھ کے ہیں, سب کتاب سے بڑھ. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دولت ہمارے سینوں میں, بہت بچوں کیسا پڑھتے ہیں, سینوں میں قرآن ہے, یہ ابال ہے, جوش خروش, یہ بہت بڑی بات ہے. قرآن ایسے ہی ابھار دیتا ہے انسانوں کو, ابھارتا بےتاب کر دیتا ہے. چلے کفار کہتے تھے لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فیہ, قرآن سننے نہ پائے ہمارے بچے ورنہ متاثر ہو جائیں گے, سب ہو جائیں گے مسلمان. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اللہ نے ہم کو رمضان دیا ہے اور قرآن بھی دیا ہے. الحمدللہ آپ حضرات کی برکت سے ہمارے پوتے نے قرآن سنایا, یہی آیا ہے. مجھے صدیق صاحب نے کہا کہ ہم اس لڑکے کو ساتھ کر, اس کا اسی کی برکت سے بھی یہ آیا ہے حافظ قرآن. ابھی کل ختم ہوا اس کا ہمارے مسجد میں, بڑے عورتیں عورتیں سب اجتماع تھا. یہ بھی بڑی محبت ہے, ترک صحیح میں پڑھا قاری صدیق صاحب سے, پورے
عشرہ سبات ہے یہ اب عشرہ بھی پڑھا جا رہا ہے میں نے کہا جتنا چاہو پڑھو عشرہ خمسہ سے اتنا خمسہ میت پڑھ دو لا طیب فی نیک شک و شبہ نہیں داد کل کتاب ہدل للمتقین کہیں جامع ہدل للمتقین یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے جس کے اندر ذرا بھی صلاحیت ہے اس کے اندر ہدایت ہے یہ لوگ ہدایت نہیں پا رہے ہیں تقوی کا کوئی شمع ان کو حاصل نہیں ہے پورے ہیں اگر ذرا بھی ان کو ایک رمق ایک ذرہ کے برابر بھی معرفت کا حصہ ہوتا ہے تو اس کو تسلیم کر لیتے انکار ان کی نالائکی کی وجہ سے ہے خدا کی کتاب بے عیب ہے اس میں کوئی نہیں ہے کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہے لا رکل کتاب لا ریب فی قواعد اللہ اب فرماتے ہیں کہ اشرط و قواعد لتذکرۃ الرفیع اس کتاب کا نام ہے عرب عالم نے لکھا ہے اس کو ہم لوگوں نے ترجمہ کیا کئی مولوی لوگ مل کر کے ترجمہ کیا ہے سب یہاں کے لا رکل کتاب لا ریب فی ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں بنیادی چیز تذکیہ نفس کے لیے کیا ہے کتاب اللہ اس کو پیش نظر رکھو حدیث کا نمبر بعد میں ہے بزرگوں ملفوظات بعد میں ہے تبانہ آئیں گے اصل یہی رہے گی کتاب لا رکل کتاب لا ریب فی کوئی شک نہیں کوئی سائنسداں کوئی فلسفی کوئی منطقی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم نے جو لکھ دیا اس میں شک و شبہ نہیں دس سال بعد بدل جاتا ہے یہ کتاب سارا سات سے تیرہ چودہ سے کوئی بدلا کوئی سب موجود ہے اس بنا پر جو تذکیہ نفس کے بارے میں اثر ہے یقیناً توحید مقصد اصلی ہے دین کی اصل توحید کیا ہے لا الہ الا اللہ توحید ہے کوئی معبود نہیں سوا اللہ کے شروع ہے اسلام کی ابتدا لا الہ الا اللہ سے اس بنا پر اس کی پوری پوری توجیہ اور تشریح پڑی ہم کو سمجھنا چاہیے انہوں نے کسی دوسرے پر نہیں چھوڑا مگر نبی کو بھی نہیں چھوڑا خود نام کر دیا ہما خلق تو جن بل ان سے لڑیا بول ہم نے انس اور جن کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ عبادت کریں کوئی اس کے اندر نہیں دو رائے ہو سکتی ہے یعنی نبیوں پر بھی نہیں چھوڑا کہ وہی کہے خود اللہ نے فرمایا ہما خلق تو جن بل ان سے لڑیا بول اب اس کے بعد کسی گنجائش نہیں ہے کہ اس میں کوئی میں شک پیدا کرے لال کر کتاب اللہ عما خلق الجن بل ان صلی اللہ علیہ وسلم یعنی میں نے انسان اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ لوگ میری عبادت کریں عبادت تو ہمیں کہہ دیے رمضان شریف ہے اور بعد ایام ہے اس میں عبادت کا خاص اہتمام کو گویا کہ اشارہ ہے اشارہ خود میں گیا تھا شب قدر کے دن وہ عالمی اگر جاتا تھا کئی بار انتقال ہو گیا ان کا یہی تھا ان کا انتقال ہوا پھر یہی تھا ہمارا رابع صاحب کا انتقال ہو گیا چند دن پہلے ملاقات ہوئی تھی میں اسی میں تقریر کیا تھا بتایا تھا الحب و اساسی میری بنیاد مولانا رابع صاحب بیٹھے تھے پوری تقریر وہاں کھڑا ہوا تھا میں نے کہا الحب و اساسی محبت میری بنیاد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ الحب و اساسی محبت میری بنیاد ہے میں نے کہا جب محبت بنیاد ہے تو ہم لوگ کو بھی اسی پر بنیاد اپنی رکھنی چاہیے نبی سے بڑھ کے کوئی بنیاد ہو سکتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فرما رہے ہیں الحب و اساسی تو اسی کو بنیاد ہم کو بھی رکھنا ہوگا تب ہم کامیاب ہوں گے حب کے بجائے بغض پر اپنے رکھا بنیاد کامیابی ہوگی اسلام کے خلاف اسلام کے غلط کے خلاف نبی کے خلاف ہے الحب و اساسی بارہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو دین دیا اور ایسا دین دیا کہ لا ریب اس میں کوئی شک نہیں ہے مکمل الیوم اکملت لکم دینکم عیسائی تھے منتظر تھے دوسرے دین کے ہمارے نبی کو جو تعلیم ملی ہے نہ اب نبی آئے گا نہ کوئی کتاب آئے گی کوئی انتظار نہیں ہے بھائی جو آنا تھا آ چکا اب کرو اسی میں اسی سے تم کو آگے بڑھنا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کتاب اللہ سے تمسک اور کتاب کو پکڑنا اللہ تعالیٰ مبارک فرمائے الحمدللہ یہاں ذوق ہے اس بنا پر کہہ رہا ہوں
کچھ تھوڑا سا وہاں ذوق ہو گیا ہے نا, سلوس سلوس تک ہماری مسجد میں بھی آ گیا ہے, یہ تو بہت ہو گیا ہے. تو ہم اتنی سے خوش ہیں کہ یہ پیدے گجرات یہاں بھی پہنچ گیا ہے. کہتا ہوں نہیں, کہہ دیتا ہوں, یہ نہیں کہ کوئی چھپاتا نہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوب انعام دینے کا بھی ہمارے یہاں نہیں تھا, بچوں کو ہم نے انعام دینا. میں نے کہا یہ سنت گجراتی ہے, میں نے کہا وہاں تو لوگ بازو عمرہ کے لیے بھیج دیتے ہیں, لڑکے پاس ہوتے ہیں, کم اتنا ہی رومال مال بیچاروں کو دے تو سب کچھ ہو جائیں گے. رومال کم سے کم والوں کو وصافہ دیتے ہیں ہم لوگ تاکہ رغبت ہو. حضرت مار رائے پوری نے کہا ہے کہ بچوں کی تسلی کی یہ سب کر دینا چاہیے, اس سے رغبت پیدا ہوتی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ کے اما خلق الجن صاف فرما دیا, اما خلق الجن اللہ یعبدون, عبادت کرنے کے لیے. یہ سب کے لیے عام ہے کہ نہیں, کوئی اتنے لوگوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ہر آدمی ترجمہ کر سکتا ہے. اللہ سلام اللہ, اس کے لیے پورے قرآن کے جو قواعد ہیں نہ ہو کے اثر, اس کی ضرورت نہیں اس کو سمجھنے کے لیے. علماء نے بول لکھ دیا یہ چاہیے یہ چاہیے, سب کے لیے تو نہیں ہے وہ, وہ تو پورے قرآن کے جو رموز ہیں اور حقائق ان کو سمجھنے کے لیے ہے. ترجمہ سمجھنے کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے, جو لکھا ہوا ہے کہ قرآن ترجمے کے لیے ان چیزوں کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ہمارے بچوں کو بھی قرآن سے شغف پیدا کرنا چاہیے. میں نے کہا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے عقائد میں دیکھنا چاہیے, اپنے اعمال میں دیکھنا چاہیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرضی کے مطابق ہے یا نہیں, غور کرنا چاہیے. آپ اپنی صحت کو دیکھتے ہیں, ابھی بلڈ پریشر دکھائیں گے, ابھی شکر دکھائیں گے, اسی لیے بدن ہمارا اور بتلاتا ہے وہ بلڈ فکر کیا کہتے ہیں اس کو, وہ بدن کیوں ہم محتاج ہیں. اس لیے دین کے بارے میں بھی آپ کو غور کرنا چاہیے کہ دین اصلی ہمارے اندر ہے یا نہیں ہے. ہم کھا رہے ہیں پی رہے, خون بن رہا ہے, سالے خون بن رہا ہے کہ نہیں, سودا تو نہیں بن رہا ہے, سپرا تو نہیں بن رہا ہے, بلغم تو نہیں بن رہا ہے. صحت اسی صورت میں ہے جو تازہ کھل سے جو ہے, خون سفرا سودا بلغم جب متوازن ہوں گے تب صحت ہے. انہیں دونوں میں جو تفریق پیدا ہوتی ہے یہ بیماری ہے. جب ان کا مواد جتنا خون ہونا چاہیے, بلغم بھی ہونا ضروری ہے, اس کے اندر سفرا بھی ہونا ضروری ہے, سودا بھی ہو. اگر خالی سودا ہو جائے سب آدمی سیاہ ہو جائے گا, سفرا خالی ہو جائے پیلا ہو جائے گا, خون ہو جائے گا تو سرخ ہو جائے گا, ہوگا ہی نہیں. اب چاروں کا توازن جب ہوتا ہے یہی صحت ہے. ان دونوں میں اختلاف, دونوں میں ترتیب جو فوت ہوتی ہے بس بیماری ہے, یہی بیماری. اس بنا پر ہم کو آپ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمارا دین کا اہتمام صحیح یہ نہیں ہے. ہم صحیح اس دین پر ہیں تو ہیں, صحت ہے ہم کو, اور اس دین پر نہیں ہے تو صحت نہیں ہے ہم کو. جیسے یہاں صحت نہیں ہے وہاں سے ابھی دیکھیں بڑے پیشے دیکھا رہے ہیں, معلوم ہو جائے کہ ہم بیمار ہیں, ہم بیمار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے دین کی سمجھ بدمائے. ہم اللہ ہمارا رب اللہ, رب اللہ ہمارا رب اللہ, جو وہ کہے اسی کو تسلیم کرنے میں ہماری کامیابی اور کامرانی. مارا فرماتے یعنی میں نے انسان اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ لوگ میری عبادت کریں. توحید اول شے ہے, لا الہ الا اللہ, کوئی معبودی سوا اللہ. ایک بوڑھی عورت تھی, وفات ہوئی, انہوں نے کہا کہ کچھ وہ کل جانتی تھی, کہاں کہا وہ اللہ کو جانتی تھی, کچھ ہے وادث معمولی, کہا کہ ہاں میں جانتی تھی کہ اللہ کا کوئی خالق بس کا نہیں, اس کو مسلمان سمجھ لو. اس بنا پر ان چیزوں کو جاننا ہر مسلمان مرد اور طلب العلم فریضت اللہ کل مسلم کا مطلب یہی ہے کہ ضروری نہیں کہ ہدایت پڑھے تب ضروری ہے. اپنے دین کو جانے کہ ہمارا دین یہ ہے, اس کے دوالیم کیا ہے, اللہ ایک ہے, انبیاء سب مبعوث ہیں, قیامت آنے والی ہے. تین چیز توحید اور رسالت اور قیامت, یہ بنیادی عقائد ہیں. توحید اور رسالت اور قیامت, قیامت بہت سے لوگ ایسے ہوئے جنہوں نے توحید کو مان لیا, رسول تک بھی ماننے گئے, قیامت کا انکار کر دیا, ختم ان کا ایمان ختم.
اس پہ آپ تینوں چیزوں کی ضرورت ہے، توحید کو کامل کرو، ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مانو، جان سے زیادہ مانو، بچوں سے زیادہ مانو، یہ ماننا بھی ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو توحید و رسالت کے دولتوں سے مالا مال فرما دے. قیامت قیامت کے منکر زیادہ ہیں، بہت سے توحید کو مانتے ہیں، بہتوں نے رسالت بھی مان لیا، قیامت کے منکر روح سب جتنے سب قیامت ہی کے منکر ہیں، ان کو اس سے تعلق نہیں ہوتے، قیامت ہی کے منکر ہیں، ان کا ایمان بالکل کوئی اعتبار نہیں ہوتا ہے. سب سے بری داد اگر کتاب لا ریب فی ہدا للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں وہی مومن ہیں، ان کے لیے کتاب نافع ہے. اس بنافع میں دوستو بزرگو، اخیر رمضان ہے، اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو رمضان کے فیوز سے مالا مال فرمائے. سب سے بڑا تحفہ رمضان کا، رمضان کا کیا ہے؟ قرآن کا نزول ہے. ہم قرآن سے ربط رکھیں گے جیسے ہم پڑھ رہے ہیں، بس قرآن سے جب ربط ہوگا تو نماز سے بھی ربط ہوگا، رسالت سے بھی ربط ہوگا، قیامت سے بھی ربط ہوگا. اس بنا پر قرآن میں جو سکھایا توحید، وہ توحید اللہ ایک، لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے. ہے چارجو نیس، مسلسا مولف مجدی سا فرماتے ہیں، ہے چارجو نیس، کوئی ہم کو آرزو نہیں سوائے اس کے کلمہ طیبہ کا ہمیں کریں، مجدد کریں. ہے چارجو نیس، کوئی ہم کو آرزو نہیں سوائے اس کے گوشے تنہائی ہو، ہم اللہ اس کے کلمہ قبول کریں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ معمولی کلمہ نہیں ہے، سب اذکار سے اہم کلمہ یہی ہے، سب سے اہم ذکر یہی ہے. اس بنا پر ہم کو کچھ تو سمجھنا چاہیے. کہتے ہیں بھائی تجارت ہم سمجھتے ہیں، زراعت سمجھتے ہیں، لیکن نہیں سمجھتے تھے اپنے دین کو، نہیں سمجھتے کچھ نہیں. دین کیا ہے؟ کیا اسی سے سب امید وابستہ ہے آخرت میں. دین رہے گا تبھی سب کچھ رہے، دین اگر نہیں بالکل صفر ہو تو کوئی درجہ نہیں. بہرحال فرماتے ہیں ابن تیمیہ نے آیت صاحب کا وتی صاحب فرمایا، توحید وہ ایمان ہے، توحید وہ توحید، وہ توحید وہ ایمان ہے جس سے قلب پاک ہوتا ہے. توحید سے ایمان میں جلا پیدا ہوتی ہے، روشنی آتی ہے. شرک اگر اس کے اندر ہے، ظلمت ہے، تاریکی ہے، اللہ نہیں چاہتا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ شرک سے بیزاری اللہ کو ہے، اللہ تعالیٰ گوارا نہیں کرتا. شرک کا تعلق چونکہ قلب سے ہے، نماز آپ نے چھوڑ دیا اس کا تعلق ہاتھ سے ہے، سے ہے. شرک کا تعلق قلب ہے، اس وجہ سے ہر گناہ کو اللہ معاف کر دے گا، شرک کو معاف نہیں کرے گا. شرک اللہ تعالیٰ اس شرکیات سے بچائے، شرکیات سے بچائے. اللہ تعالیٰ نے دین کو ہم دیا ہے تو قلب کو دیا ہے کہ اس میں شریک نہ ٹھہراؤ، اس کے گناہ معاف کر دیں گے، اس کو معاف دیں گے. دل کے گناہ جو ہیں، کیونکہ محبوب حقیقی کے ساتھ تم شریک ٹھہرا رہے ہو. شرک سب کو ناگوار ہے اور اللہ کو سب سے زیادہ ناگوار ہے. پھر ایک بیوی شرک کو نہیں گوارا کر سکتی، باپ نہیں کرتا، شوہر نہیں کرتا، اللہ کیسے گوارا کر سکتا ہے؟ واحد اللہ، واحد اللہ، وإن التوحید راس الطاعات. توحید اختیار کرو، اللہ کو ایک مانو، وہی مسبب الاسباب ہے، وہی روزی دینے والا ہے. وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین، اللہ ہی کی عزت ہے اس کے رسول کے لیے. یا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کیا ہے تم اللہ کا شکر، توحید اختیار کرو، واحد اللہ، توحید اختیار کرو. بہرحال یہ چیزیں ایسی ہیں مولانا جو یاد رکھنے کی بنیادی چیزیں ہیں، یہ کوئی علمی چیز نہیں ہے، تو بنیادی چیز ہے، بنیادی چیز ہے. اب کتاب میں بڑی بڑی موٹی کتاب ہے، طب کی کتاب ہو، اب کوئی لکھ دیکھے یہ نسخہ ہے تو کہے گا کہ ہم نہیں مانیں گے اتنی موٹی کتاب سے. ارے تمہارے لیے تو اتنے میں نسخہ ہی کافی ہے، اتنا کاغذ علاج کے لیے اتنا کاغذ مانے، ڈاکٹر اتنا لکھتا ہے، وہ سب کتاب اپنی جگہ پر. لیکن تم کو تو یہی نسخہ کام آئے گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو توحید اور رسالت کو بیان کیا ہے، قیامت کو بیان کیا ہے، اس کو سمجھو، ایمان کو درست کرو، اللہ تعالیٰ کیا بے خوف و خطر جنت میں پہنچو گے. من قال لا الہ الا اللہ
من قال لا اله الا اللہ دخل الجنہ، جسے لا اله الا اللہ کہا دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ہے من قال لا اله الا اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کیا جنت میں داخل ہو جائے گا. اس بنا پہ رمضان شریف ہے، رمضان شریف میں قرآن نازل ہوا ہے، اس کے اندر تعلیمات موجود ہیں، اس کے اندر ارشادات موجود ہیں، اس کے اندر ہدایات موجود ہیں. اپنے علماء سے اس کا ترجمہ بھی تھوڑا پڑھ لو. اللہ کا خط جب ہے، ماں باپ کا خط آتا پڑھاتے ہو، یا اللہ رب العالمین کا خط ہے. امام غزالی کہتے ہیں ھذا مکتوب رب العالمین، رب العالمین کا مکتوب، مکتوب والے خط. جب ایک خط تمہارے باپ کا آتا ہے، تمہارے بیٹے کا آتا ہے، اس کو پڑھاتے پھیرتے ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو. اس میں کیا ہوا، مانے کیسے یہاں آئے تھے وہ ایونین والے، یہاں دور میں تھے بیٹھے، کہا ہمارا ہم آپ کو وہاں بلائیں گے ایونین. کیا مجھے یاد نہیں کون ہے کیا کر، وہاں ویزا بھیج دیا فرانسیسی میں، الہ آباد میں. اب فرانسیسی وہاں کون جانے، ابھی یہاں کے ضرور جانتے ہیں. پورا ہم لوگ پریشان ہو گئے کہ کیا ہے، یونیورسٹی میں بھیجا گیا ہے. وہاں دو ایک لڑکے فرانسیسی پڑھ رہے تھے، تو انہوں نے سمجھا کہ کسی نے آپ کا ویزا بھیجا ہے فرانس، فرانس ہے ریوینین ہے نا جگہ، وہاں کا فرانس کا ملک ہے. بہرحال پڑھایا گیا، اتنی محنت سے کہ ہم لوگوں کو عربی والوں کو جانا پڑا فرانس، وہاں یونیورسٹی میں. وہاں کچھ لڑکے فرانس کے جاننے والے پڑھتے تھے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ ویزا ہے. بہرحال میرے دوستو اسی لیے ضرورت پڑی، آپ نے محنت کیا، یونیورسٹی میں گئے، یہاں گئے، وہاں کے گئے تھے. ہم جانتے کہ پریشانی ہوئی ہم لوگوں کو، یہاں ہے کیا. اسی طرح قرآن عربی میں ہے، آپ سمجھیے کہ عربی میں ہے، اس کا حل نکالیے. آپ علماء کو پکڑیے. اورنگزیب علیہ الرحمٰ نے بلایا اپنے وزیروں کو، وزیروں کو بلایا اورنگزیب علیہ الرحمٰ، کہا بتلاؤ وضو میں کتنی سنت ہیں. یہ انہوں نے اس زمانے میں سب بیوقوف سے استعمال کرتا ہے، ان کو معلوم نہیں تھا کچھ رہے ہوں گے نا. اور انہوں نے کہا نالائق تم لوگوں کو ابھی وضو کی سنت نہیں معلوم ہے. کئی مولویوں کو بلاتے اور پڑھتے، اس میں لکھا مسلم نے کہ ان کی دو نیت تھی، ایک تو ان کو پھسلانا اور ایک مولویوں کی کچھ تنخواہ بڑھانا، تاکہ ٹیوشن جب ہوگا تو ان لوگوں کو کچھ آمدنی ہوگی اور یہ لوگ دین سیکھ لیں گے. لکھا ہوا کتاب میں سب دیکھا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کے لیے، تاکہ دین ہم کو معلوم ہو، دین کا صحیح راستہ معلوم ہو، ہم کو کوشش کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین متین پر ثابت قدم رکھے، دین نبی پر قائم رکھے، دین رسول پر قائم رکھے. انشاءاللہ اس کی برکت سے جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، دروازے. من قال لا الہ الا اللہ، حدیث کہ من قال لا الہ الا اللہ صدقا من قلبی دخل الجنہ، جنت میں داخل ہوگا. بس اتنی سے ہوگا اور اعمال کیا ثواب ملے گا. یہ صرف اتنی کہنے پایا تھا، موت آ گئی جنت پہنچ جائے گا. اس بنا پر اللہ تعالیٰ سے ہم لوگوں کو دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کے فیض و برکات سے مالا مال فرما دے، شب قدر کے برکات سے مال مال فرما دے. ہم لوگ شب قدر گزارنے کے لیے رائے بریلی علی میاں کی خدمت میں جاتے تھے شب قدر گزارنے کے لیے. جب میں یہاں آ گیا تو شب قدر ہی میں مولانا علی میاں کو خط لکھا کہ حضرت آج اس دولت سے محرومی ہے کہ آپ کی خدمت میں ہم شب قدر گزارتے تھے، یہاں یہی سے لکھا. ہم نے مولانا بہت خوش ہوئے. میں نے کہا لیکن آپ کی توجہ ہماری طرف رہنی چاہیے تھی، جو وہاں شب قدر میں وہ دور سے بھی آ سکتی ہے. میں یہاں ہوں، آپ کے دعا توجہ ہم کو پہنچ سکتی ہے. بہرحال اپنا یہی مزاج ہے مولانا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کا ثابت کر رہے، بہت زیادہ اس کے اندر سختی بھی نہیں ہے، بہت زیادہ دشواری بھی نہیں ہے. کچھ جیسے سب دنیا کام کرتا ہے، یہ بھی کر لیا پانچ بار کی نماز، کیا ہاتھ پیر دھو کر کے دھو لیا پڑھ لیا، دو رکعت پڑھ لیا، یہ بھی کیا پڑھ لیا. کچھ کوشش کی تلاوت پارت ورق دو ورق پڑھ لو، ورق دو ورق پڑھ لو، کلمہ طیبہ گڑنی کے کرا دس مرتبہ پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ، من قال لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. صدقہ میں بات روات نہیں ہے، من قال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صدقہ میں کر دی دخل الجنہ.
اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان باتوں کو بھی عمل کی توفیق دے اور راستہ ہم سب لیے کھول دے اپنے اب اپنے دربار میں پہنچنے کا راستہ کھول دے ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو, ان کی رضا نصیب ہو, ان کے ساتھ رہنے کی سعادت رفاقت نصیب ہو. دعا کرو بس اللہ تعالیٰ. اللهم صل على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم ألف بين قلوبنا, اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا, واهدنا سبل السلام, ونجنا من الظلمات إلى النور, وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا, ربنا ولا تحمل